سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن کی۔ جی بالکل، ایم پی اے وہاڑی میاں محمد ثاقب خورشید نے حکومت پنجاب کی طرف سے قائم کیے گئے سستے گھی، آٹے، سبزیوں اور فروٹس کے سٹالز کا دورہ کیا، لسٹیں چیک کی اور عوام سے ان سب اشیاء خورد و نوش کے سستے ریٹس کی آسانی سے فراہمی کے متعلق بات چیت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوام کو سستے ریٹس پر فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے اور خاص نظر رکھی جائے گی۔ سستے ریٹس پر عوام کو ان اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ حکومت پنجاب عوام کو ریلیف دینے کے لیے بھرپور اقدام کر رہی ہے، ناجائز منافع خوری کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ تاجر برادری کے شکر گزار ہیں کہ عوامی ریلیف کے لیے وہ تعاون کر رہے ہیں۔ اس موقع پر چودھری شہد نیاز بھٹو، اے سی وہاڑی سید وسیم حسن، صدر مرکزی انجمن تاجران ارشاد حسین بٹی، جنرل سیکرٹری راؤ خلیل احمد، صدر کرانہ ایسوسی ایشن اسلم مدنی، سیکرٹری انفارمیشن پاکستان مسلم لیگ نون شیخ ظفر شہزاد، یوسف جٹ، راجہ ریاض، آصف راجپوت، میاں ابراہیم، ملک وکاس، کاشف کمبو بھی ان کے ہمراہ تھے۔ جی، کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد شمون نذیر، وہاڑی۔ യഥാർത്ഥ ഫ്രൂട്ട്സും 100% നാച്ചുറൽ ഫ്ലേവറുകളും ചേർത്ത ഓട്ടോമേറ്റഡ് അൾട്രാ മോഡേൺ ഫാക്ടറികളിൽ കൈത്തൊടാതെ നിർമ്മിച്ച ലാസ ഐസ്ക്രീം, ഇത് റിയൽ ഐസ്ക്രീം, ഇത് സൂപ്പർ നാച്ചുറൽ ലാസ ഐസ്ക്രീംസ് സിൻസ് 1970.